بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. جو شخص بستر پر سونے سے پہلے اگر یہ 6 دعائیں پڑھ لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس شخص کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. یعنی اگر سمندر کی جھاگ کے برابر بھی گناہ ہوں گے نا تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہ کو معاف فرما دے گا. جب بھی رات کو سونے لگے تو یہ 6 دعائیں ضرور پڑھ کر سوئیں. نمبر 1 استغفر اللہ ربی من كل ذنب واتوب الیہ. نمبر 2 لا إله إلا الله. نمبر 3 اللهم اغفر لي ذنبي. نمبر 3 ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. نمبر 5 لا حول ولا قوة إلا بالله. نمبر 6 اللهم باسمك أموت وأحيا. یہ دعا روزانہ پڑھ کر سوئیں. یہ سونے سے پہلے پڑھنے کی خاص دعا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو 5 وقت کا نمازی بھی بنائے.